खुदा यीशु मसीह को सलीब पर किस दिन दिया गया? फ्राइडे। जुमे के दिन दिया गया उनको सलीब पर, फिर सैटरडे आ गया, सब्बत आ गया जो खास सब्बत था, और उसके बाद हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अतवार की सुबह को जो है वो जिंदा हो गए। और यहां पे एक तमसील ऐसी बताई गई है कि तुम एक पूरा जो है वो कायन के पास लेकर आना, और कायन जो है उसे खुदा के हजूर जो है वो हलाए। तो फसल काटने से पहले, अभी पकी नहीं है, तैयार नहीं हुई है, एक पूला जो है वो कायन के पास लेकर आते थे, और कायन जो है उस पूले को लेकर जो है उसको खुदावंद के हजूर जो है ऐसे और फिर ऐसे, ऐसे और फिर ऐसे जो है वो हलाता था, जो कि खुदावंद यीशु मसीह की सलीब की तरफ इशारा था। और ये रस्म इसलिए की जाती थी कि खुदावंद जब उस पूले को कबूल कर ले तो जितनी भी फसल खेत के अंदर है वो सारी की सारी फसल जो है उसकी गारंटी है कि वो खुदा के फजल से जो है वो सारी की सारी बिल्कुल सलामती के साथ जो है वो घर में लाई जाएगी। खुदावंद उस फसल की हिफाजत करेगा और उसमें से कोई चीज भी जो है वो ज़ाया नहीं जाएगी। कायन जो है वो जब खुदावंद के हजूर उस पूले को लाता था तो इस बात की गारंटी थी कि खुदावंद जो है बाकी की तमाम फसल को सलामती से जो है वो घर में लेकर आएगा और उसमें से कुछ भी ज़ाया नहीं जाएगा। अब पढ़े पहला कुरिन्थियों उसके 15 बाब की 20वीं आयत। पढ़े जी। लेकिन फिल वाक़े मसीह मुर्दों में से जी उठा है। लेकिन फिल वाक़या मसीह मुर्दों में से जी उठा है। जी उठा, और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। अब यहां पे फल का लफ्ज जो है इसीलिए इस्तेमाल किया गया है क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो ईमानदारों की सारी जितना भी खेत है उनमें वो पहला फल है। इनमें से जो पहले मुर्दे जी उठे वो इस जुमरे में नहीं आते हैं, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो पहला फल है जो मुर्दों में से जी उठे। हाँ जी, आगे बढ़े जी। क्योंकि जब आदमी के स्वर से मौत आई तो आदमी ही के स्वर से मुर्दों की क़यामत भी आई, और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। हाँ जी। लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी पर। पहला फल मसीह, पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। खुदावंद यीशु मसीह ने मेरे और आपके लिए बाप के सामने पहले पूले के तौर पर हाजिर होकर उसने मेरे और आपके लिए गारंटी हासिल की है कि सब के सब ईमानदार जो है वो सलामती के साथ घर पहुंचा जाएंगे। प्रेज गॉड। पहले पूले के तौर पर उसने मेरे और आपके लिए जो है वो गारंटी हासिल की है कि हम सब भी सलामती के साथ जो है वो बाप के पास पहुंचेंगे। अगर वो ना जाता तो पहला पूला जो है वो यहीं रह जाता, तो हम भी यहीं पे रह जाते। ये पूरी बात जो है यहाँ पे जो हमने अखबार में पढ़ी है, अगर आप थोड़ा सा आगे जाकर उसके बाद पढ़ेंगे तो ये खुदावंद यीशु मसीह के बारे में है। पढ़े जी 15वीं आयत पढ़े, अखबार के 23 बाब की 15वीं आयत से। और तुम सब्बत के दूसरे दिन से जिस दिन हलाने की कुर्बानी के लिए पूला लाओगे, जिस दिन हलाने की कुर्बानी जो लाई जाए क्या करो उस दिन, उसके बाद पूला लाओगे, गिनना शुरू करना, गिनना शुरू करना जब तक 7 सब्बत पूरे ना हो जाएं। 7 सब्बत पूर्ण हो जाए। 7 into 7 कितने हो गए? 49 डेज। आज आगे। और 7वें सब्बत के दूसरे दिन 50 दिन गिन लेना, तब तुम खुदावंद के लिए नजर की नई कुर्बानी गुजराना। अब ये कौन सी बात हो रही है? खुदावंद यीशु मसीह जब 50 दिन के बाद उन्होंने ईद पेंतिकोस्त के दिन जो है वो रूह कुद्स को नाज़िल किया। ईद पेंतिकोस्त जो है, पेंतिकोस्त का लफ्ज का मतलब है 50। पेंटा से लफ्ज है, यूनानी ज़बान का लफ्ज है पेंटा। पेंटा का मतलब है 5, और वहां से ये 50 लफ्ज जो है वो 50 बनता है। पेंतिकोस्त जो है, तो पेंतिकोस्त का मतलब है 50, यानी 50वां दिन। और आपको याद होगा खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने के 50 दिन के बाद जो है ईद पेंतिकोस्त के दिन जो है वो क्या हुआ था? पाकरू नाज़िल हुआ था। ये तमाम जितना भी ये वाक़या है अखबार की किताब में, ये खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने के बारे में, और फिर ईमानदारों की पूरी फसल जो है वो सलामती के साथ आसमान तक पहुंचने के लिए, और फिर पाकरू के नज़ूल के बारे में है। तो क्यों खुदावंद यीशु मसीह का जी उठना जरूरी था?
تاکہ ہمارے لیے گارنٹی حاصل کر سکے کہ ہم سب کے سب بھی جو ہیں وہ آسمان پر جائیں گے اور سلامتی کے ساتھ وہاں جائیں گے. خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ پہلا پھل ہے. لیکن ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پہ تو یہ لکھا ہوا ہے کہ جی وہ ایک پولا جو ہے وہ جا کے لے کے جائے. ایک پولا کیسے ہوتا ہے آپ نے دیکھا کبھی؟ سٹے، جس کے اندر سٹے ہوتے ہیں نا، کافی سارے دانے اس کے اندر ہوتے ہیں. تو مسیح خداوند جو ہے وہ گو کے ایک پورے پھل کی کو نمائندگی کر رہا تھا، لیکن اس کے اندر بہت سارے اس کے ساتھ پھل بھی تھے اس کے ساتھ اور بھی. دیکھیں میرے ساتھ متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، میتھیو اور اس کے 28 باب اور اس کی پڑھیں گے جی 52 ورس سے 53 ورس تک. 27 پاؤں. استائی باز. اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک ہاں جی، پھٹ کر، اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے اوپر تک سے نیچے کو پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو پھٹ گیا. کر 2 ٹکڑے ہوگا. یاد رکھیں کہ مقدس کا پردہ جو تھا وہ نیچے سے اوپر کو نہیں پڑ رہا تھا، یہ اوپر سے نیچے کو پڑ رہا تھا، کیونکہ اس کو خدا نے پڑھا تھا. انسان اگر پھاڑتا تو نیچے سے اس کو پھاڑتا. تو کس نے اس کو پڑھا تھا؟ خدا نے پڑھا تھا، کیونکہ خدا نے جو ہے وہ انسان کے اور خدا کے بیچ میں راستہ کھول دیا. آگے جی. اور زمین لرزی اور چٹانیں تڑک گئیں اور قبریں کھل گئیں اور بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سو گئے تھے جی اٹھے. اب جب خدا یسوع مسیح جو ہے جب صلیب پر تھے اس وقت بہت ساری قبریں جو ہے وہ تڑک گئیں اور بہت سارے مردے جی اٹھے. لیکن اگلی آیت پڑھیں غور سے جی. اور اس کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر اس کے مقدس، جی اٹھنے کے بعد قبروں میں سے نکلے. جب خداوند یسوع مسیح جی اٹھا تو اس کے ساتھ کئی مقدسین جو ہیں وہ بھی جی اٹھے اور قبروں سے نکل کر مقدس شہر میں گئے اور بہتوں کو دکھائی دیے. بہتوں کو دکھائی دیے. اور یہ سب مقدسین یہ خداوند کے ساتھ پولا بن کر جو ہے وہ خدا کے پاس چلے گئے. خدا یسوع مسیح کے لیے نہیں گئے، بہت سارے مقدسین اس کے ساتھ جو ہیں وہ گئے ہیں. اور افسیوں کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر گیا تو کیا کیا اس نے؟ قیدیوں کو اپنے ساتھ لے گیا. وہ لوگ جو پاتال میں سے جنہوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کر لیا وہ بھی اس کے ساتھ چلے گیا آسمان پر. تو خداوند یسوع مسیح جو ہے انہوں نے میرے اور آپ کے لیے جو ہے انہوں نے ہمیشہ کی زندگی کے دروازے، جب دروازہ کھولا ہے تو اس کی گارنٹی ہمارے لیے دیا اس نے کہ تم بھی سلامتی کے ساتھ واپس آؤ گے، کیونکہ میں باپ کے پاس جو ہے وہ قبول کر لیا گیا ہوں. اب دوسری بات جو ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی، کہ خداوند یسوع مسیح جب صلیب پر تھے تو وہاں پہ ایک آدم کے طور پر جو ہے وہ مر گئے. آدم کا جو گناہ تھا وہ خداوند یسوع مسیح کے اوپر لاد دیا گیا، اور خداوند یسوع مسیح وہاں پہ ایک آدم کے طور پر جو ہے وہ مر کر آدم کے گناہوں کی ہمیشہ کے لیے خلاصی کے لیے جو ہے وہاں پہ ختم ہو گئے. اور خداوند یسوع مسیح آدم کے طور پر جو ہے وہ پاتال میں گئے. لیکن اس کے بعد جب خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے تو اپنا جسم انہوں نے واپس لیا، باپ کے پاس سے روح انہوں نے واپس لیا، ان کی جان جو ہے واپس اس کے اندر آئی، اور خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ایک نئے جسم کے اندر جو ہے وہ قبر میں سے جی اٹھے. خداوند یسوع مسیح کو جو بدن ملا جی اٹھنے کے بعد، وہ بدن نہیں تھا جس میں وہ مرے تھے، بلکہ یہ بدن جو ہے یہ کائنات میں پہلی دفعہ جو ہے یہ تیار کیا گیا. یہ بدن ایک ایسا بدن تھا جو کہ کبھی مر نہیں سکتا تھا، کبھی ختم نہیں ہو سکتا تھا. آپ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے اندر گناہ نہیں تھا. وہ جسم جو ان کا تھا وہ بھی خدا نے تیار کیا تھا، وہ جسم بھی ختم نہیں ہو سکتا تھا. اس لیے ضروری بات تھی کہ خدا جو ہے اس جسم کو بھی واپس جو ہے آسمان پر لے جاتا. اور خداوند یسوع مسیح کا جسم جو تھا یہ جلالی بدن کہلاتا ہے. اس بدن کی خاصیت یہ ہے کہ یہ بدن جو ہے اس کو نہ کمزوری ہے، نہ بیماری ہے، نہ یہ کبھی ختم ہوگا، اب تک یہ زندہ رہے گا. اور اس کے بعد یہ بدن جو ہے اس کے اندر یہ خاصیت ہے کہ یہ
فاصلے جو ہے یہ سیکنڈز میں طے کر سکتا ہے, یہ بند دروازوں میں سے گزر سکتا ہے, یہ کہیں بھی آ جا سکتا ہے. اور یہ بدن جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح کو کائنات کے اندر پہلی دفعہ اس قسم کا بدن جو ہے وہ تیار کیا گیا, جو کہ خداوند یسوع مسیح کا بدن.